हाँ अरबी मैं पढ़ ले दूंगा, लेकिन बस एक बार पहले पढ़ लो उसके बाद बस प्लीज। मैं म्यूट कर रहा हूँ। भाई ये तो बता दो कि हम अरबी हुए क्या नहीं हुए, हमारी अरबी लैंग्वेज है ही यार नहीं मेरा तो हमको एक आप रिक्वेस्ट, अरबी। मैं 3 घंटे से बैठा हूँ, एक रिक्वेस्ट तो रख लो यार। अच्छा पढ़ चलो लो, मैं यार। मैं डिस्टर्ब नहीं एडम, करूंगा, पढ़ लो। चलो एडम, ये यहाँ भी डिबंक हो चुके हैं, लेकिन इनकी रिक्वेस्ट, क्योंकि हमारे अजीज भाई है, आते हैं अपनी बात रखने के लिए, कोई मुश्किल नहीं, आप पढ़ दो यार चलो। आखिरी किधर हिस्सा गया? है, अच्छा, जहाँ से छोड़ो। बीच कि में वो मत बोलना। लोग हमारी ही कौम और मजहब के होंगे और हमारी ही जुबान बोलेंगे, यानी कि अरबी बोलेंगे। मैंने अर्ज किया, ये देखो। फिर अगर फिर बीच में बोला इसने म्यूट नहीं किया हुआ। यार मैं मेरे से बड़ा प्रॉफिट कोई हो सकता है? फिर बीच में बोले मेरे से बड़ा प्रॉफिट कोई नहीं है यार, साहिल तुझे भी छोड़ गया मैं। फिर अगर इन लोगों का जमाना पाओ तो मेरे लिए आपका हुक्म क्या है? हाँ, हजरत ने फरमाया मुसलमानों की जमात और इनके इमाम को लाजमन पकड़ना, यानी कि इमाम शाफी को पकड़ना। मैंने अर्ज किया अगर मुसलमानों की जमात ना हो, ले फिर आ दिया, ले फिर भाई, आ गया। अच्छा ले ले पढ़ साहिल, पढ़। साहिल गेम थोड़ा खत्म हो हंसना गई भी यार, मना है अब बस यार, खत्म हो गई, आगे। अब खत्म हो गई। इसको इसको कह दे बाय बाय, मेरी तरफ से बाय बाय, मैं म्यूट पे जा रहा हूँ, ये चाहेगा तो मैं आऊंगा। नहीं फैसल भाई देखो, फिर से मसला यही है ना कि हम जब किसी के बारे में कोई राय कायम करते हैं ना, तो वो उसको सोच साहिल, समझ के उसको परख के करते हैं। आप चुप नहीं बैठ सकते, ये आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, ये अल्लाह ने आपके अंदर डाला ही नहीं है। अच्छा एक मिनट सुनो। मैंने कहा था हदीस पढ़ने, ठीक है, उसने हदीस पढ़ी, फिर उसमें अपना अपना जो सोच है उसको डाल रहा है कि वो हमारी जबान बोलेंगे यानी अरबी। ये लिखा है वहां पे, हम्म। मक्कार को पूछो जरा, वो लिखा है वहां पे यानी कि देखो अरबी। अब देखो, अब आप आ गए ना फिर से मक्कार ये सब बोलने में। पर्सनल अटैक्स पे आ रहा है। नहीं नहीं, हालांकि अच्छा पर्सनल नहीं मोहम्मद की, आप। अच्छा वैसे दुनिया में कोई शख्स चाहे वो कुरान को पकड़ ले चाहे आ वो हदीस गया को था, पकड़ ले, आ अगर गया वो था। साबित कर दे कि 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 मोहम्मद की जुबान अरबी के अलावा कोई और थी तो मैं आपकी बात मान लूंगा। वरना आपने मक्कार का लफ्ज कहा, तो भाई कुरान तो कहता है, अल्लाह कहता है अपने आप को कि वो सबसे बड़ा मक्कार है, वल्लाहु खैरुल माकरीन, और अल्लाह सबसे बड़े मक्कारों में से बड़ा मक्कार है। तो भाई ये मैं तो नहीं कह रहा, कुरान कह रहा है। अब आप क्या कहेंगे इस बारे में? अच्छा पहले तो उसी पे आ जाओ। नहीं तो अल्लाह सबसे बड़ा ठीक मक्कार है, है कि नहीं है, पहले ये बता नहीं दो नहीं, मैं सारी भी दुनिया यहाँ में। पे नहीं हूँ, मैं वहीं पे हूँ, उसी नहीं नहीं, हदीस पे पहले हूँ। पहले अल्लाह के नहीं, अभी अरे आपने मुझे देखो, मक्कार ये कहा ना सर, ये देखिए। हमेशा की तुम्हारी आदत है एडम कि तुम जंप बड़ा मारते हो, नहीं यहाँ सर से वहां, देखिए, वहां से ना वहां, ना ना वहां ना से ना वहां, ना, वहां से वहां, वहां नहीं से नहीं नहीं वहां। नहीं सर, देखिए आपने मेरे को मक्कार बोला, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि अल्लाह अपने आप को सबसे बड़ा नहीं नहीं, मक्कार मैं अभी बोलता तो है कि उधर नहीं? जाऊंगा नहीं, वो नहीं ये नहीं, कल के अब लिए, आपको ये जाना कल के पड़ेगा। लिए। नहीं, सुनो सुनो, आपने ये कल, बोला था अब आप जाएंगे। सुनो ना एडम, ये कल के अल्लाह लिए कहता होना है तो कि वल्लाहु खैरुल माकरीन। अब आपको जाना पड़ेगा क्योंकि आप गए, मैं नहीं गया हूं, आपने मुझे अच्छा मक्कार एक बोला है। मिनट एडम, एक ये मिनट यार, मुझे बीच बीच में आना पड़ता है। फैसल भाई, आपने एडम को मक्कार कहा और कुरान कहता है कि अल्लाह सबसे बड़ा मक्कार है, आप इस बात पे अग्री करते हो? यार हंसते ही क्या बात है, कुरान की आयत है। मैं आप अभी उधर तो जा ही नहीं रहा हूँ, ये कल आप के जा लिए भी नहीं विषय सकते, है। क्योंकि देखो आप कितने बार फैजल भाई एक्सपोज हुए हो, आप खुद इस स्ट्रीम को बाद में है ना सुकून से आप देखना, और कहाँ कहाँ आपने बड़ी बड़ी गलतियां की है उस पर गौर करना। एज ऑफ नाउ मैं आपको टाटा बाय बाय कर रहा हूँ। बाय आपने एक बाय होमवर्क भी। मुर्तदून, फी नारे जहन्नमा खालिदीन फीहा, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, ठीक है। लानतुल्लाहि फैजल, लानतुल्लाहि अलल एडम एक मिनट, लानतुल्लाहि एक काज़िबीन, मिनट, एडम फैजल। एडम लानतुल्लाह आदम, लानतुल्लाह एडम। साहिल। अच्छा एडम एडम, उस उनको अपनी भड़ास निकालने दो, वो जायज़ है उनकी आज भड़ास निकालना, क्योंकि नहीं नहीं नहीं, कई बार वो तुम, एक्सपोज हुए हैं, तो ठीक नहीं है नहीं वो। नहीं, तुम दोनों पे अल्लाह की लानत, तमाम ठीक फरिश्तों की लानत, और ठीक। तमाम लानत करने वालों की लानत। अच्छा आमीन वैसे ठीक आमीन। है, अल्लाह की लानत के अलावा फरिश्तों की लानत की जरूरत क्यों है? लानतुल्लाह, नहीं वैसे अगर अल्लाह की लानत आ गई है, लानतुल्लाह अलल क्या अल्लाह काफी काज़िबीन, नहीं है अपनी लानत के लिए कि उसे फरिश्तों की अच्छा लानत भी चाहिए? लानतुल्लाह साहिल भाई अलल मीनवाइल, स्क्रीन दिखाएं, काज़िबीन। एक साहिल मिनट भाई एक स्क्रीन मिनट दिखाएं। एक मिनट। अच्छा मीनवाइल ये हमारे शिव एनबी जी हैं, इन्होंने कई दफ़ा 10-10 डॉलर का इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया है। शिव जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कंट्रीब्यूशन के लिए, एंड थैंक्स टू यू फॉर सपोर्टिंग फिनेंशियली। मेरे ख्याल से इन्होंने तकरीबन 9-10 सुपर चैट्स भेज दिए शिव एनबी जी ने, और उसकी सर वजह उसमें वो हमारे फैसल भाई है।
سر اس میں وہ کچھ ایسی چیزیں کہہ رہے تھے جو مجھے سمجھ نہیں آئی تھی, بڑے نیگیٹو ریمارکس تھے لیکن سپر چیٹ کے ساتھ تھے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. سارکازم تھا ان کا. اچھا سارکازم تھا, اوکے اوکے. میں کہہ رہا تھا یار سپر چیٹ کے ساتھ نیگیٹو ریمارک میرے کو سمجھ نہیں آیا, میں یہ کیا ہو رہا ہے یار. $10 دے کے کون میں خود حیران ہو رہا تھا یار یہ ہو کیا رہا ہے. بالکل. اچھا یہ اسکرین پہ ہے. اچھا یار ایڈم یہ اس کو فٹافٹ نپٹاؤ کیونکہ سر میری طرف سے جب مرضی نکال دیں ان کو سر, یہ ڈن ہو چکے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں نا اللہ سب سے بڑا مکار ثابت ہو گیا, اب یہ صرف لانتے کرنے پہ آ گئے ہیں. تو میرا مطلب ہے لعنتیں تو بھیجتے رہے, اللہ کی لعنت چلنی ہوتی تو پھر آج ہم یہاں بیٹھے ہوتے. خود ہی سوچیں آپ. تو مکر تو اللہ سب سے بڑا مکار ہے, یہ کہتا ہے کہ واللہ خیر الماکرین. اور یہ اگر اس کی آپ اچھا یہ ٹرانسلیشن بھی جو ہے نا بڑی زبردست ہے اس کی. اگر آپ ان کی ٹرانسلیشن مفتی تقی عثمانی کی دیکھیں نا, میں آپ کو دکھاتا ہوں ایک بڑی مزیدار ٹرانسلیشن ہے اس کی. مفتی تقی عثمانی کی ٹرانسلیشن میں ایک مزیدار بات دیکھیے گا. اور مکر کیا کافروں نے اور مکر کیا اللہ نے, اور اللہ سب کا داؤ سب سے بہتر جانتا ہے. اچھا پہلا مکر مکر ہی رہا, دوسرا مکر مکر ہی رہا, لیکن خیر الماکرین پرولر, اللہ سب سے بڑے مکر کرنے والوں میں سے ماکر ہے. اچھا اس پرولر کو داؤ پیج بنا دیا. میں کہتا ہوں یار کمال ٹرانسلیشن کرتے ہیں یار یہ لوگ, یعنی ٹرانسلیشن میں بھی کمال کر دیتے ہیں یہ. ومکر ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین. چلو لانتیوں میں نکلا, اور وہ مکر کا مطلب وہاں پلاننگ ہے, اور جا کے اچھے سے دیکھو وہ مکر کا مطلب پلاننگ ہے. پلاننگ ہے لعنتی, تو لعنتی ہے. مکر کا مطلب پلاننگ ہے. اردو میں کیا ہے؟ پلاننگ ہے, پلاننگ ہے, پلاننگ ہے. واللہ خیر الماکرین ہے نا, یہ پلورل میں اللہ بولا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ رائل بھی ہے. ہم کہنے سے کلام میں وزن, جیسا کہ پردھان منتری بھی کہتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں پردھان منتری چیف منسٹر سبھی لوگ, ہم کہنے سے کلام میں وزن ہوتا ہے. یہ ٹرانسلیشن میں کوئی غلطی نہیں ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اس لیے محفوظ ہے کہ انہوں نے پہاڑوں میں گھر بنائے, پہاڑ تراش تراش تراش. اور صرف پہاڑ کے اندر کمرہ نہیں بناتے تھے, پورا پہاڑ تراش دیتے تھے. میں گزر رہا ہوں, پہاڑی پہاڑ ہیں, پہاڑی پہاڑ ہیں. انہوں نے کہا جی اب قوم سمود کی وادی شروع ہونے والی ہے. ایک دم پہاڑوں کا رنگ رخ بدل گیا کہ انہوں نے پورے پہاڑ تراش دیے تھے, پورا پورا پہاڑ, اور اس کو ڈیزائن دے دیا تھا. پورے پہاڑ کو ڈیزائن دیے ہوئے تھے. اور میں تو ساری وادی نہیں دیکھ سکتا تھا, ایک چکر لگایا کوئی 1.5 گھنٹے کا, تو اس میں انہوں نے پہاڑوں کے اندر جو گھر بنائے, جو اس کو ڈیزائن دیا, جو مکان, حتیٰ کہ ان کی قبریں بھی وہ پہاڑ کھود کے تھیں. تو 6000 سال پرانی تہذیب صرف قوم ثمود کی محفوظ ہے. باقی کوئی قوم ایسی نہیں تھی جس نے پہاڑ کاٹ کے گھر بنائے ہوں. وہ پہاڑ کھڑا ہوئے, ان کی تہذیب کھڑی ہوئی ہے, اور پکار پکار کے کہہ رہے ہیں دیکھو مجھے, دیکھو مجھے, میں بھی کبھو کسی کا سر پر غرور تھا. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ. عاد کو دیکھو, ثمود کو دیکھو, فرعون کو دیکھو. انہوں نے کیا کیا؟ روٹی ختم ہو گئی, ٹیکنالوجی ختم ہو گئی, سونا چاندی ختم ہوا نہیں. کیا ہوا؟ الذین طغوا فی البلاد, بد کردار ہو گئے, بد کردار ہو گئے, بد کردار ہو گئے. نکاح اور زنا کا فرق مٹا دیا, ظلم اور عدل کا فرق مٹا دیا, شربت شراب کا فرق مٹا دیا, حلال اور حرام کا فرق مٹا دیا, سود اور تجارت کا فرق مٹا دیا. ہاں پھر ہم نے کیا کیا؟ پھر ہم نے مہلت دی. انہوں نے کیا کیا؟ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ. میری مہلت کو انہوں نے اپنی طاقت سمجھا, اور آگے بڑھ گئے, اور آگے بڑھ گئے. پھر ہم نے کیا کیا؟ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ صَوْتَ عَذَابٍ. پھر تیرے رب کے عذاب کا کوڑا برسا. قوم عاد پہ کیسے برسا؟ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ سخر عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. قوم عاد لمبی چوڑی تھی, اور ہود علیہ السلام سے کہتے تھی من نشد منا قوة,
کوئی ہم سے طاقتور ہے تو دکھا، پھر ہم سے اپنے رب کی بات کر، اس سے ڈرا۔ تو اللہ نے ہوا بھیجی، ہوا 7 راتیں 8 دن اس نے ان کو ایسے گھمایا، ایسے۔ کبھی آپ نے سفر میں بگولا دیکھا اڑتے ہوئے؟ بگولا ایسے، اور اس میں کاغذ یوں اڑتے ہیں، یوں اڑتے ہیں۔ 70 فٹ کے لوگ اس میں ایسے اڑ رہے تھے، ایسے، اور یوں گھوم رہے تھے، اور ان کے سر ٹکرا رہے تھے، سر ٹکرا رہے تھے، یوں گھومتے ٹھا، یوں گھومتے ٹھا، یوں گھومتے ٹھا، حتیٰ کہ ٹکرا ان کے بھیجے اللہ تعالیٰ نے باہر، کھوپڑیاں پھٹ گئیں، بھیجے نکال دیے، سر کے بل زمین پر پھینکا، سر الگ ہو گیا، دھڑ الگ ہو گیا۔ تَرَى الْقَوْمَ فِيهَا سَرْعَى فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا سَرْعَى، یہ دیکھیے پڑے ہیں، سر الگ ہے، دھڑ الگ ہے۔ کوئی باقی ہے؟ کوئی باقی ہے؟ کوئی باقی ہے؟ وقوم سمود مکروا مکرن ومکرنا مکرن، انہوں نے ہمارے خلاف تدبیر چلائی، ہم نے بھی تدبیر چلائی۔ فانظر کیف کان عاقبۃ مکرہم، مکروا مکرا ومکرنا مکرا وهم لا يشعرون، فانظر کیف کان عاقبۃ مکرہم انا دمرناهم وقومهم اجمعین فتلک بیوتهم خاویۃ بما ظلموا ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون وانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ جب وہ نافرمان ہوئے، ایک فرشتہ آیا، اس نے چیخ ماری، چیخ ماری، ان کی کلیجے پھاڑ دیے، کلیجے پھاڑ دیے۔ پہاڑوں میں دراڑیں تھیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ وہی تھیں، لیکن مقامی لوگ بتاتے تھے کہ فرشتے کی چیخ سے پہاڑوں میں دراڑیں پڑ گئیں، تو ہو سکتا ہے وہ وہی دراڑیں ہوں جب اس نے آ کر چیخ ماری۔ آواز ایک بڑی طاقت ہے، ساؤنڈ ایک بڑی طاقت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا فرعون، فأخذناہ وجنودہ فنبذناہم فی الیم، فرعون کو پکڑا، اس کے لشکروں کو پکڑا، اٹھا کے سمندر میں ڈالا، تباہ و برباد کر کے۔ ان فی ذلک لعبرہ لمن یخشی، دیکھو دیکھو یہ ہے عبرت، جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ بو نے، کبھی غور سے یہ بھی دیکھا ہے تو نے کہ معمور تھے جو محل اب ہے سونے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے، ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ هل تحس منہم من احد او تسمع لهم رکزا، کوئی دیکھتے ہو سکندر کی قبر کہیں ہو، چنگیز کی قبر کہیں ہو، دنیا کے شاہ سوار سورماؤں کے کوئی نشان اللہ نے چھوڑے ہوں، یا ریت کے نشان کی طرح، پانی کی لکیر کی طرح، پانی پہ لکیر کی طرح اللہ نے مٹا دیا، اونٹھ منہ ڈال دیا، عبرت کا نشان بنا دیا۔